بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جیسے آپ سب دوستوں کو پتہ ہے کہ آج 10 محرم اور حرام ہے۔ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے اور حضرت مولا کائنات شیر خدا علی اور مرتضیٰ کے صفزادے مولا امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے کہ دو پل کی تھی حکومت یزیز کی، صدیاں حسین کی، زمانہ حسین کا۔ حضرت مولا امام حسین علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میری جنگ فقط یزید سے نہیں، ہر اس شخص سے ہے جو کردار یزید جیسا رکھتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مولا امام حسین کے صدقے ہمارے سارے گناہ معاف فرمائے، ہمارے جتنے عزیز و اقارب فوت ہو گئے اللہ ان کی بخشش عطا فرمائے۔ تو بس اتنا ہی کہیں گے کہ حسین کل بھی زندہ باد تھا، حسین آج بھی زندہ باد ہے، حسین قیامت تک اور قیامت کے بعد زندہ باد رہے گا۔ یزید کل بھی مردہ باد تھا، یزید آج بھی مردہ باد ہے، قیامت کے بعد بھی مردہ باد رہے گا، اس پہ لعنت آج بھی ہے، ہمیشہ ہے اور ہمیشہ رہے گی۔ واقعہ کربلا کے حوالے سے نہ ہمارے پاس اتنا علم ہے اور نہ ہماری زبانیں پاک ہیں کہ ان واقعے کو بیان کر سکیں۔ بس اتنا کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ حسین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔